میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی نئی ویڈیوز موصول ہو سکیں، اور یہ بالکل فری ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام ہے ڈاکٹر مظہر وارث۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کی زندگیوں میں برکتیں اور آسانی عطا فرمائیں۔ تو آج ہم جو جس موضوع پہ بات کریں گے کہ آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ 2020 جو ہے وہ آپ کے لیے لکی ہے یا نہیں ہے، اس کو آپ نمیروں کے پرسپیکٹو میں دیکھیں گے، جو نمرولوجی ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے۔ صرف اس میں ڈیٹ آف برتھ آپ نے دیکھنی ہے۔ سب سے پہلے جو آسان طریقہ وہ یہ ہے کہ آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ سال آپ کے لیے لکی ہے یا نہیں ہے۔ تو ایسے افراد جو 4 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں کسی بھی منتھ کی، یا 13 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، یا پھر 22 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، یعنی کہ 4, 13 اور 22، اگر ان میں سے آپ کسی ایک تاریخ میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ 4 نمبر کو رول کرتے ہیں، اور 2022 آپ کے لیے لکی سال ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسرا اس کا جو زیادہ پرومیننٹ اس کا میتھڈ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، کہ یعنی آپ اپنے جو ڈیٹ ہے، منتھ ہے اور ایئر ہے پیدائش کا، اس کو سم اپ کریں۔ جب آپ اس کو سم اپ کریں گے تو اس کا اگر ٹوٹل ایکول ٹو 4 آتا ہے تو اٹ مینس کہ 2020 آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ثابت ہونے والا ہے۔ ان میٹیریل وے آپ کو بہت زیادہ ایڈوانسمنٹ ملے گی، آپ کی نام، عزت، مرتبہ اور جو آپ پریکٹیکل لائف ہے وہ آپ کی بہت اچھی ہونے والی ہے۔ اگر میں یہاں پہ تھوڑا سا ایک مثال اس میں دے دوں، دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ 4 تاریخ کسی منتھ کی، یا 13 تاریخ یا 22 تاریخ، اگر آپ ان میں کوئی ایک تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں اور اس کا عدد 4 بنتا ہے تو یہ آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ اگر آپ کی جو ڈیٹ ہے، منتھ ہے، ایئر ہے، ان کو سم اپ کریں، اس کا سنگل نمبر اگر 4 آئے تو 4 رول کرے گا آپ کے لکی، اس سال آپ کے لکی ہونے کا۔ یہ ایزیسٹ وے جو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے میتھڈ ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کے لیے یہ سال اچھا ہے کہ نہیں، لیکن جو سب سے آسان اور آپ کر سکتے ہیں یہ میں نے وہ آپ کے ساتھ میتھڈ شیئر کیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ اس چیز سے خود بھی چیک کر سکیں گے کہ 2020 آپ کے لیے کیسا رہے گا۔ نمیروں کے پرسپیکٹو میں، برجوں کے حوالے سے نہیں ہے یہ، نمرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اپنی ڈیٹ آف برتھ کو کیلکولیٹ کر کے دیکھیں، اگر اس کا سنگل 4 ہو تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت اچھا اور پازیٹیو سال رہے گا، بہت ڈیولپمنٹ ہوگی اس حوالے سے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا